آئیے نعت پاک مصطفیٰ کے مقدس اشعار کو لے کر کے ثانی محمد علی فیضی شہزادہ استاد الشعرا افضل مظفر پوری حضرت حافظ قرآن قاری حسان رضا صاحب قبلہ کو میں آواز دینے جا رہا ہوں اس قطعے کے ساتھ کہ نہ دلی ممبئی مدراس نہ آسام کی باتیں نہ ویشالی سمستی پور نہ سہسرام کی باتیں دلوں میں آج لے کر خدمت اسلام کا جذبہ سناؤ کہ ہمیں مذہب اسلام کی باتیں سیر گلشن کون دیکھے دشت طیبہ چھوڑ کر سیر گلشن کون دیکھے سیر گلشن کون دیکھے دشت طیبہ چھوڑ کر دشت طیبہ چھوڑ کر سوئے جنت کون جائے سوئے جنت کون جائے در تمہارا چھوڑ کر سوئے جنت کون نعرہ تکبیر ہاتھوں کو فضا میں لہرائیے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت فیضان اولیاء کانفرنس نعرہ تکبیر سوئے جنت کون جائے در تمہارا چھوڑ کر بلقائے جار کو چین آ جاتا گر چین آ جاتا گر بار بار آتے بخشوانے مجھے سیاسی کارواہ کاک سے کارواہ کاک سے کس کے دامن میں چھپوں کس کے دامن میں چھپوں دامن تمہارا چھوڑ کر کس کے دامن حضور آپ کو دیکھنا چاہتا حضور آپ کو دیکھنا چاہتا حضور آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں یہی میری حسرت یہی ہے تمنا حضور آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں حضور آپ کو حضور آپ کو دیکھنا
روتے کہیں روتے روتے بہ جائے آنکھیں کہیں رک نہ جائے کہ بے چین سانسیں کہیں رک نہ جائے کہ بے چین سانسیں اٹھا دیجئے اپنے چہرے سے پردہ حضور آپ کو I'm gonna tell you.